أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آیت اللہ کاشمیری علیہ الرحمہ اپنی زندگی میں فرمایا کرتے تھے کہ اگر کوئی بندہ چاہتا ہے کہ اس کے پاس اپنا گھر ہو اپنی گاڑی ہو اور وہ شادی کرنا چاہتا ہے لیکن اس کی شادی نہیں ہو رہی تو اپنی زندگی میں بہت ایک مجرب عمل کی تعلیم دیا کرتے تھے وہ فرمایا کرتے تھے کہ ان ساری چیزوں کے حصول کے لیے اگر کوئی بندہ سورہ یاسین کی تلاوت کر کے نوے امام حضرت امام محمد تقی جواد علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدیہ کرتا ہے اور پھر اللہ کی بارگاہ میں حضرت امام محمد تقی جواد علیہ السلام کا واسطہ دے کر ان کو وسیلہ بنا کر اللہ کی بارگاہ میں انہی چیزوں کے لیے دعا کرتا ہے تو خالق کائنات اس عمل کے بدلے میں اور اس سورہ یاسین کو حضرت امام محمد تقی جواد علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدیہ کرنے کے وسیلے کے صدقے میں خالق کائنات اس کے گھر اس کی گاڑی اور اس کی شادی کے میں جو رکاوٹیں ہیں خالق کائنات وہ دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ انہیں یہ تمام چیزیں جو ہے وہ عطا کر دیتا ہے خالق کائنات سے دعا ہے کہ جتنے پریشان حال مومنین ہیں اللہ تعالیٰ ان تمام کی پریشانیاں دور فرمائے اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرج آل محمد